السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ تمام کو اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کی جا رہی ہے کہ بنگلورو دروس کی جانب سے بروز اتوار 4 اکتوبر 2020 کو انڈیا کے ٹھیک 4:15 سے لے کر 6 بجے شام تک یوٹیوب لائیو پر ایک عظیم الشان پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے, جس میں فضل الشیخ حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ اور شیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ خطاب کرنے جا رہے ہیں. عناوین بڑے اہم ہیں. ایک عنوان ہے رزق میں برکت کے اسباب, اور دوسرا عنوان ہوگا کچھ اہم دعائیں اور ان کا معنی مفہوم. اس موقع پر ہم آپ تمام سے گزارش کرتے ہیں کہ اپنے کاموں کو آگے پیچھے نمٹا کر ضرور اس پروگرام میں شرکت کرنے کی کوشش کریں. اس سنہری موقع سے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوست احباب کو بھی ضرور اطلاع دیں. مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں, 7411003360. خود بھی فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوست احباب کو بھی ضرور اطلاع دیں.